बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, शौहर को ये तीन जुमले बोलने वाली बीवी से अल्लाह ताला हमेशा नाराज रहता है। मियाँ बीवी का रिश्ता मजबूत रिश्ता होता है। अगर मियाँ बीवी एक दूसरे से मोहब्बत से रहें तो इससे बढ़कर कोई नेमत नहीं। और अगर झगड़े और तकरार की नौबत आ गई तो इससे बढ़कर कोई मुसीबत नहीं। अगर जिंदगी में झगड़े और तकरार की नौबत आ जाए तो मियाँ बीवी दोनों की जिंदगी जहन्नम का नमूना बन जाती है। इस जमाने में मियाँ बीवी के झगड़ों का फसाद इस कदर ज्यादा फैल गया है कि हजारों मर्द हजारों औरतें इस मुसीबत में गिरफ्तार हैं और हजारों घर इख्तलाफ की आग में जल रहे हैं, नफरत की आग में जल रहे हैं। मियाँ बीवी दोनों अपनी जिंदगी से बेजार होकर दिन रात मौत की दुआएं मांग रहे हैं। हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो औरतों को दरसे इखलाक दे रहे थे। फरमाया, ए इस्लाम की मुकद्दस शहजादियों, शौहर को ये तीन जुमले बोलने वाली बीवी से अल्लाह ताला हमेशा नाराज रहता है। बीवी के ये तीन जुमले शौहर को मुतनफ़र कर देते हैं, इस कदर के दिल में नफरत डालते हैं कि सारी जिंदगी शौहर बीवी की तरफ देखना गवारा नहीं करता। औरतों ने पूछा, हजरत वो तीन जुमले कौन से हैं? हजरत इमाम जाफिर सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, पहला जुमला, शौहर के अच्छा होने के बावजूद भी कहे कि आपने कभी भी मेरे साथ अच्छा नहीं किया। वो शौहर जो कायनात से बढ़कर अपनी बीवी को अहमियत देता है, हमेशा बीवी के मुस्तकबिल के लिए अच्छा सोचता है, दिन रात एक करके मेहनत मजदूरी करके कंधे पे बोरियां लाद लाद के बीवी की हर जरूरत पूरी करने की कोशिश में लगा रहता है। वो अपनी बीवी को दूसरी औरतों से अलग थलग देखना चाहता है कि मेरी बीवी का स्टेटस दूसरी औरतों से ज्यादा हो, मेरी बीवी का मुकाम व मर्तबा दूसरी औरतों से ज्यादा हो। लेकिन जब वो बेचारा गुर्बत का शिकार होता है, जब उसे कोई काम या मजदूरी वगैरह नहीं मिलती, जब वो अपनी जेब खाली कर बैठता है, तब आहिस्ता आहिस्ता बीवी का असल चेहरा सामने आना शुरू हो जाता है। एक दिन आता है कि वो बातों बातों पे कहती नजर आती है कि आपने तो कभी भी मेरे साथ अच्छा नहीं किया। ये वो औरत है जिस पर अल्लाह और उसके फरिश्ते लानत करते हैं। तब तक उसकी नमाज रोजा हज ज़कात कबूल नहीं होती जब तक अपने शौहर से मुआजरत नहीं करती, राजी नहीं कर लेती। दूसरी चीज, तमाम जरूरियात पूरा करने के बावजूद भी शौहर की नाशुक्री करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेराज की रात मैंने चंद औरतों को उनकी जबान के साथ लटके हुए देखा। मेराज की रात जब मैंने जहन्नम का नजारा किया, जहन्नम में झांक कर देखा, तो मैंने एक औरत को देखा जो अपनी जबान के साथ लटकी हुई थी। अंदाजा खुद लगा लें, जो औरत अपनी जबान के बल लटकी हुई है, उसकी जबान कितनी लंबी होगी। मैंने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा, जिब्राइल आखिर इतनी बड़ी सजा क्यों दी जा रही है? अब दिल के कानों से सुनिएगा। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, या रसूलुल्लाह, ये वो औरत है जो बातों बातों पर शौहर की नाशुक्री किया करती थी। शौहर की नाशुक्री करने वाली औरत की सजा यह है कि जहन्नम में उसको उसकी जबान के साथ लटकाया जाएगा। तीसरा, कोई ऐसा जुमला जिसके बोलने से शौहर के तमाम एहसानात की फरामोशी हो। शौहर ने अपने हलाल रिस्क में से उसे घर बना कर दिया, बीवी की तमाम जरूरियात का सामान उसे मुहैया किया, उसके दुखों को अपना दुख समझा, उसके दर्दों को अपना दर्द समझा। बीवी का हक तो ये था कि सारी जिंदगी इतने बड़े एहसानात की बारिश बरसाने वाले शौहर के कदमों में पड़ी रहती, लेकिन ये औरत शौहर के तमाम एहसानात को फरामोश करती है। ये वो औरत है जिस पर अल्लाह ताला लानत करता है, गजब की निगाह से देखता है, नफरत की निगाह से देखता है। कयामत के दिन ऐसी औरत को जहन्नम की तरफ घसीट के ले जाया जाएगा। फरमाया, ये तीन जुमले बोलने वाली औरत इतनी खतरनाक औरत है, ये जिस रास्ते से आ रही हो वो रास्ता भी छोड़ देना चाहिए। हर औरत शौहर के घर में कदम रखते ही अपने ऊपर ये लाजिम कर ले, वो हर वक्त और हर हाल में अपने शौहर का दिल अपने हाथ में लिए रहे और उसके इशारों पर चलती रहे। अगर शौहर हुक्म दे कि दिन भर धूप में खड़ी रहो या रात भर जागती रहो, मुझे पंखा चलाती रहो, तो औरत के लिए दुनिया व आखिरत की भलाई उसमें है कि थोड़ी तकलीफ उठाकर वो सब्र करके उस हुक्म पर भी अमल करे और किसी वक्त और किसी हाल में भी शौहर के हुक्म की नाफरमानी ना करे। हर औरत को चाहिए कि वो अपने शौहर के मिजाज को पहचान ले और बगौर देखती रहे
کہ اس کے شوہر کو کیا کیا چیزیں اور کون کون سی چیزیں ناپسند ہیں، اور وہ کن کن باتوں سے خوش ہوتا ہے اور کون کون سی باتوں سے ناراض ہوتا ہے۔ اٹھنے بیٹھنے سونے جاگنے پہننے اوڑھنے اور بات چیت میں اس کی عادات اور اس کا ذوق کیا ہے اور کیسا ہے۔ خوب اچھی طرح شوہر کا مزاج پہچان لینے کے بعد عورت کو لازم ہے کہ وہ ہر کام شوہر کے مزاج کے مطابق کرے، ہرگز شوہر کے مزاج کے خلاف نہ کوئی بات کرے نہ کوئی کام۔ عورت کو لازم ہے کہ شوہر کو کبھی جلی کٹی باتیں نہ سنائے، نہ کبھی اس کے سامنے غصے میں چلا چلا کر بولے، نہ اس کی باتوں کا کڑوا تیکھا جواب دے، نہ کبھی اس کو تانا مارے نہ کوسنے دے، نہ اس کی لائی ہوئی چیزوں میں عیب نکالے، نہ شوہر کے مکان و سامان وغیرہ کو حقیر بنائے، نہ شوہر کے ماں باپ یا اس کے خاندان یا اس کی شکل و صورت کے بارے میں کوئی ایسی بات کہے جس سے شوہر کے دل کو ٹھیس لگے اور خواہ مخواہ اس کو سن کر برا لگے۔ اس قسم کی باتوں سے شوہر کا دل دکھ جاتا ہے اور رفتہ رفتہ شوہر کو بیوی سے نفرت ہونے لگتی ہے، جس کا انجام جھگڑے لڑائی کے سوا کچھ بھی نہیں ہوتا، یہاں تک کہ میاں بیوی میں زبردست بگاڑ ہو جاتا ہے، جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے یا تو طلاق کی نوبت آ جاتی ہے یا بیوی اپنے میکے میں بیٹھنے پر مجبور ہو جاتی ہے اور اپنی بھاوجوں کے تانے سن سن کر کوفت اور کٹھن کی بھٹی میں جلتی رہتی ہے، اور میکے اور سسرال والوں کے دونوں خاندانوں میں بھی اسی طرح اختلاف کی آگ بھڑک اٹھتی ہے کہ کبھی کورٹ کچہری کی نوبت آ جاتی ہے اور کبھی مار پیٹ ہو کر مقدمات کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، اور میاں بیوی کی زندگی جہنم بن جاتی ہے اور دونوں خاندان لڑ بھڑ کر تباہ و برباد ہو جاتے ہیں۔ عورت کو چاہیے کہ شوہر کی آمدنی کی حیثیت سے زیادہ خرچ نہ مانگے، بلکہ جو کچھ ملے اس پر صبر و شکر کے ساتھ اپنا گھر سمجھ کر ہنسی خوشی کے ساتھ زندگی بسر کرے۔ اگر کوئی زیور یا کپڑا یا سامان پسند آ جائے اور شوہر کی مالی حالت ایسی نہیں ہے کہ وہ اس کو لا سکے تو کبھی ہرگز شوہر سے اس کی فرمائش نہ کرے، اور اپنی پسند کی چیزیں نہ ملنے پر کبھی کوئی شکوہ شکایت نہ کرے، نہ غصے سے، نہ منہ پھلائے، نہ تانا مارے، نہ افسوس ظاہر کرے، بلکہ بہترین طریقہ یہ ہے کہ عورت شوہر سے کسی چیز کی فرمائش ہی نہ کرے، کیونکہ بار بار کی فرمائشوں سے عورت کا وزن شوہر کی نگاہ میں گھٹ جاتا ہے۔ ہاں، اگر شوہر خود پوچھے کہ میں تمہارے لیے کیا لاؤں، تو عورت کو چاہیے کہ شوہر کی مالی حیثیت دیکھ کر اپنی پسند کی چیز طلب کرے، اور جب شوہر چیز لائے تو وہ پسند آئے یا نہ آئے، مگر عورت کو ہمیشہ یہی چاہیے کہ وہ اس پر خوشی کا اظہار کرے۔ ایسا کرنے سے شوہر کا دل بڑھ جائے گا اور اس کا حوصلہ بلند ہو جائے گا، اور اگر عورت نے شوہر کی لائی ہوئی چیز کو ٹھکرا دیا اور اس میں عیب نکالا یا اس کو حقیر سمجھا تو اس سے شوہر کا دل ٹوٹ جاتا ہے، جس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ شوہر کے دل میں بیوی کی طرف سے نفرت پیدا ہو جائے گی اور آگے چل کر جھگڑے لڑائی کا بازار گرم ہو جائے گا، اور میاں بیوی کی شادمانی و مسرت کی زندگی خاک میں مل جائے گی۔ اگر شوہر کو عورت کی کسی بات پر غصہ آ جائے تو عورت کو لازم ہے کہ اس وقت خاموش ہو جائے اور اس وقت ہرگز کوئی ایسی بات نہ بولے جس سے شوہر کا غصہ اور زیادہ بڑھ جائے، اور اگر عورت کی طرف سے کوئی قصور ہو جائے اور شوہر غصے میں عورت کو برا بھلا کہہ دے اور ناراض ہو جائے تو عورت کو چاہیے کہ خود روٹھ کر اور گال پھلا کر نہ بیٹھ جائے، بلکہ عورت کو لازم ہے کہ فوراً ہی عاجزی اور خوشامد کر کے شوہر سے معافی مانگے اور ہاتھ جوڑ کر پاؤں پکڑ کر جس طرح وہ مانے اسے منا لے۔ اگر عورت کا کوئی قصور نہ ہو بلکہ شوہر ہی قصوروار ہو، جب بھی عورت کو تن کر اور منہ بگاڑ کر بیٹھے نہیں رہنا چاہیے، بلکہ شوہر کے سامنے عاجزی و انکساری ظاہر کر کے شوہر کو خوش کر لینا چاہیے، کیونکہ شوہر کا حق بہت بڑا ہے، اس کا مرتبہ بہت بلند ہے۔ اپنے شوہر سے معافی تلافی کرنے میں عورت کی کوئی ذلت نہیں ہے، بلکہ یہ عورت کے لیے عزت اور فخر کی بات ہے کہ وہ معافی مانگ کر اپنے شوہر کو راضی کر لے۔ عورت کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر سے اس کی آمدنی اور خرچ کا حساب نہ لیا کرے، کیونکہ شوہروں کے خرچ پر عورتوں کی روک ٹوک لگانے سے عموماً شوہر کو چڑ پیدا ہو جاتی ہے اور شوہروں میں غیرت سوار ہو جاتی ہے کہ میری بیوی مجھ پر حکومت جتاتی ہے اور میری آمدنی خرچ کا مجھ سے حساب طلب کرتی ہے۔ اس چڑ کا انجام یہ ہوتا ہے کہ رفتہ رفتہ میاں بیوی کے دلوں میں اختلاف پیدا ہو جاتا ہے،
اسی طرح عورت کو چاہیے کہ اپنے شوہر کے کہیں آنے جانے پر روک ٹوک نہ کرے، نہ شوہر کے چال چلن پر شبہ اور بدگمانی کرے، کہ اس سے میاں بیوی کے تعلقات میں فساد و خرابی پیدا ہو جاتی ہے اور خواہ مخواہ شوہر کے دل میں نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ اللہ پاک ہمیں بہترین انسان بننے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں پرسکون صحت مند زندگی عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔